بسم اللہ الرحمن الرحیم، جس مقصد کے لیے پڑھیں مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اول و آخر سات مرتبہ درود شریف کے ساتھ سورہ رحمان کی یہ آیات سات مرتبہ جس مقصد کے لیے پڑھیں مسئلہ حل ہو جائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا معاشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اطراف السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان۔